نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما. حضرات گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالی کی زمین کے اوپر مظلوموں کی حمایت کرنا، ان کے حق میں آواز کو بلند کرنا، ان کا ساتھ دینا ہماری طرف جو ہے اللہ کی طرف سے ذمہ داری ہے. اللہ نے کہا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، اللہ عدل کا حکم دیتا ہے، احسان کا حکم دیتا ہے. جب شریعت کا عادلانہ نظام زمین پہ آ جاتا ہے تو پھر چوروں اور رساگیروں کے اوپر شکنجا کس جاتا ہے. جب یہ نظام آ جاتا ہے پھر ظالم کے سامنے مجبور لوگ سینہ سپر ہو جاتے ہیں. جب یہ نظام آ جاتا ہے تاج کو گرا دیا جاتا ہے، تخت کو الٹا دیا جاتا ہے. جب یہ نظام آ جاتا ہے جاگیرداروں سرمایہ داروں کو بھگا دیا جاتا ہے، اور ریاست کے زمانے دار کو مزدوروں کسانوں غریبوں اور مظلوموں کے حوالے کر دیا جاتا ہے. سلاطے میں آئے ہیں سچائی کی دعوت لے کر، شرم و حیا کی دعوت لے کر، عدل و احسان کی دعوت لے کر، روشنی کا پیغام لے کر، علم آگہی اور شعور کا پیغام لے کر. ان شاء اللہ اس علاقے سے میاں شہباز شریف کو مبارک چھوڑیں گے اور اس علاقے میں اللہ اکبر کا نعرہ لگا کے چھوڑیں گے. آپ مجھے یہ بات بتائیے، کیا اسلام عدل احسان انصاف علم شعور آگہی اور روشنی کے لیے آج طریق کو دروازے پہ مور لگانے کے لیے تیار ہے انشاءاللہ، اور مور لگوانے کے لیے بھی تیار ہے انشاءاللہ؟ شیر بلی چیتا سب کو انشاءاللہ بھگایا جائے گا اور انشاءاللہ مضبوط حفاظت کی دروازہ لگایا جائے گا. انتظام آئے گا اسمبلی میں چھائے گا، دروازے پہ کھمبا لگاتے چلو، دروازے پہ کھمبا لگاتے چلو، دروازے پہ کھمبا لگاتے چلو.